جس نے بن مانگے عطا کیا، وہ مانگنے پر کیوں مایوس کرے گا؟ موت کا خوف اس لیے ہوتا ہے بیٹا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے عزیزوں سے جدا ہو جائیں گے۔ عزیزوں کو تو ہم زندگی میں ہی جدا کر دیتے ہیں۔ اگر توبہ کے بعد پھر گناہ سرزد ہو جائے تو پھر توبہ کر لینی چاہیے۔ مطلب یہ ہے کہ اگر موت آئے تو حالت گناہ میں نہ آئے بلکہ حالت توبہ میں آئے۔ اپنے دل کے دروازے پر دربان بند کر بیٹھو، سوچو کیا آ رہا ہے اور کیا جا رہا ہے۔ اگر دل میں رکھنے کے قابل ہے تو رکھو، اگر نہیں تو نکال دو۔ یہ دعا ضرور کرو کہ یا اللہ ہمیں ایسی زندگی دے جس پر ہم بھی راضی رہیں اور تو بھی راضی رہے۔ واصف ہے یہی ہر کس و ناقص کی زباں پر، ہم جانتے سب کچھ ہیں مگر کہہ نہیں سکتے۔ سانس کی موت سے پہلے بہت سی موتیں ہو چکی ہوتی ہیں اور ہم سانس کو موت سمجھتے ہیں۔ بیٹا حالانکہ سانس تو اعلان ہے ان تمام موتوں کا جو ہم مر رہے ہوتے ہیں۔ ہر انسان چاہتا ہے کہ اسے چاہا جائے، اسے پسند کیا جائے، لیکن کیوں؟ اسی سے بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ لوگ اپنے علاوہ کسی کو پسند نہیں کرتے اور خود پسندی کی عادت بھی خود گریزی کی عادت ہے۔ انسان خود کو بھی ہمیشہ کے لیے پسند نہیں کر سکتا، بس انسان دکھی رہتا ہے۔ یوسف علیہ السلام جانتے تھے سارے دروازے بند ہیں، پھر بھی بند دروازے کی طرف دوڑ پڑے اور خدا نے ایک ایک کر کے سارے دروازے کھول دیے۔ اگر کبھی لگے کہ تمہارے لیے بھی بند ہیں دروازے تو جان لو کہ تمہارا اور یوسف کا خدا ایک ہی ہے۔ بیوی نے خاوند کو الوداع کہا، جہاز اڑا، خیال نے رفتوں کو چھوا، حوصلے بلند ہوئے۔ یہ سفر آسودگی کی نوید تھا۔ خاوند کو نوکری مل گئی تھی، وطن سے دور دیار غیر میں، تنخواہ ڈالروں میں تھی۔ دن گزرتے گئے، بیوی انتظار کرتی رہی، خاوند کا نہیں، اس کے بھیجے ہوئے پیسوں کا۔ پیسے ملے اور بہت سے پیسے ملے، مکان سجا، فانوس لگے، روشنی آئی، مہمانوں کی آمد ہوئی، کھانے پکے، رونقیں لگیں۔ بس صرف گھر کا مالک ہی گھر نہیں تھا۔ وہ بیچارہ پردیسی پردیس میں ہونے والی رونقوں کو کیا جانے۔ کچھ دنوں کے بعد دونوں ہی دکھی تھے۔ تنہائی کا زہر ان کی وجودوں میں اثر کر رہا تھا۔ چراغ جلتے رہے اور دل بجھے رہے۔ اس دکھ کا کیا علاج؟ وطن میں رہے تو مال نہیں، مال ملے تو وطن نہیں،
عجب صورتحال ہے، دکھوں سے بچنے کے لیے کوشش کرنے والے ایک نئے دکھ کے حوالے ہو جاتے ہیں۔ بے گناہی بھی جرم ہے واصف، بے گناہی بھی جرم ہے واصف، اور اس جرم کی سزا مت پوچھ۔